बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ फीड। मैं हूं मुर्तजा डार। प्रोग्राम में बात करेंगे आज इमरान खान साहब पर होने वाले हमले के हवाले से। आज फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के ऊपर असैसिनेशन अटेम्प्ट हुआ है। ना कि सिर्फ वो, उनके साथी जो कंटेनर पर मौजूद थे उन्हें भी गोलियां लगी हैं। और अभी तक की जो लेटेस्ट ताज़ा तरीन सूरत हाल है उसके मुताबिक इमरान खान साहब शौकत खानम लाहौर में एडमिट हैं। और उनकी जो लीडरशिप के कुछ कायदीन आए और उन्होंने आके मीडिया से बात की, उन्होंने उनकी हालत जो है वो स्टेबल करार दी है। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि उनके MRI और कुछ मजीद टेस्ट जो है वो हो रहे हैं और वो अभी स्टेबल हैं, लेकिन उनका दायरा इलाज मुआवजा वहां पर जारी है। इसके साथ साथ एक शख्स के हलाक होने की, जाँ बहक होने की भी इतला है, जिसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। मजीद अभी कोई और जख्मी जो हैं वो स्टेबल ही बताए जा रहे हैं, तो उनकी हालत ऐसी नहीं बताई जा रही कि वो बहुत तशवीशनाक हो। सो ये सारी सूरत हाल है। उसके बाद मुल्क की जो है मुख्तलिफ शहरों के अंदर मुजाहरों का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो है वो सड़कों पर मौजूद है, इस्लामाबाद में भी मौजूद है, पेशावर में मौजूद है, मजीद और जगहों से भी इंफॉर्मेशन आ रही है। लाहौर के अंदर लिबर्टी में मौजूद है और वो बरसरे बेकार हैं, एहतजाज कर रहे हैं। और उनका कहना यह है कि इमरान खान को कत्ल किए जाने के पीछे जो भी लोग शामिल हैं उनको सामने लाया जाए। इस सबस्ता के अंदर वहां से मौके से एक शख्स से पकड़े जाने की इत्तला है। कुछ लोग कहते हैं एक नहीं दो लोग पकड़े गए हैं। बहरहाल अभी तक जो एक शख्स की इत्तला आई है उसका एक बयान भी सामने आया है, जिसके अंदर उसने फौरी तौर पे विद इन फ्यू मिनट्स या मे बी हाफ आवर या चले 1 घंटा भी जैसा वक्त हो सकता है, उसके अंदर उसका फौरी तौर पे बयान सामने आ गया, वीडियो वायरल होगी, जिसके अंदर उसने ओन कर लिया और सारे को उस बयान को लेके बहुत सारे शकूक शुबात है, जिसका जिक्र पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले भी कर रहे हैं। लेकिन उसके साथ साथ कुछ और जो है वो पॉलिटिकल एनालिटिकल हल्कों से भी ऐसी स्टेटमेंट्स आ रही हैं कि ये जो बयान है या इसकी जो ओनरशिप है उसमें बहुत सारे डाउट्स हैं। और एक बहुत स्ट्रॉन्ग जो नैरेटिव इस वक्त बयानिया बना हुआ है वो ये बना हुआ है कि इमरान खान साहब को एक मुनज़्ज़म साजिश या एक प्लान के तहत जो है वो हमला किया गया और उनको मारे जाने की कोशिश की गई। और एक नहीं दो, या कुछ लोग कह रहे हैं 3 जगहों से उनके ऊपर हमला किया गया, गोलियां चलाई गई। बहरहाल फवाद चौधरी साहब भी सवाल से थोड़ी देर पहले मीडिया से बात करे तो उनका भी कहना था कि 2 मुख्तलिफ जगहों से उनको निशाना बनाया गया। ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, हालात किस जानिब बढ़ रहे हैं, क्या होने जा रहा है, बहुत ही नाजुक सूरत हाल है। और इस सूरत हाल को लेके बहुत सारे अभाम है जो हमारे जहनों में। हम कोशिश करेंगे आज के हवाले से कुछ कंक्लूजन ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे, मुमकिन तौर पर क्या हो सकता है। मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद है ब्रिगेडियर महमूद शाह साहब, फॉर्मर ब्रिगेडियर है। वेलकम सर। सर, आपसे मैं गुफ्तगू का आगाज करता हूँ और टेक्निकल चीजें मैंने आपसे जाननी है, लेकिन हमारे जो रिपोर्टर हैं गुजरावाला में हाफिज इरफान साहब वो मौजूद है। मैं चाहता हूँ आप भी और हमारे नाज़रीन भी लेटेस्ट सिचुएशन उनसे जान लें। आप सब आप DHQ हॉस्पिटल में इस वक्त मौजूद हैं, ये बताइएगा कि जख्मियों की तादाद के हवाले से आप बता सकें अभी जो लेटेस्ट चल रहा है वहाँ पे क्या सूरत हाल है। पाकिस्तान तरीके इंसाफ का हकीकी ज़ाती मार्च जो है 6ठे रोज़ में जब दाखिल हुआ तो आज वज़ीराबाद अल्लाह वाला चौक में बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जबकि इमरान खान के कंटेनर पर जब फायरिंग हुई और फायरिंग के नतीजे में 5 से 6 अफराद जो हैं वो ज़ख्मी हुए, जिसके नतीजे में साबिक़ गवर्नर इमरान इस्माइल जो हैं, उसके अलावा इमरान यूसुफ गुजर और सैनेटर फैसल जावेद और इमरान खान को 2 फायर लगे, जिसके नतीजे में इमरान खान को लाहौर रेफ़र कर दिया गया और उनको तिब्बी अमदाद दी जा रही है। उसके अलावा आज मैं DHQ अस्पताल में मौजूद हूँ, जहाँ जो ज़ख्मी हुए हैं शदीद उनको गुजरावाला DHQ अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है, जिसके नतीजे में जो इमरान खान के सिक्योरिटी एहलकार हैं अरीब और मनाजर जो हैं वो इस वक्त तिब्बी इमदाद के लिए गुजरावाला मुंतकिल किया गया है, जबकि तमाम जो ज़ख्मी हैं उनको लाहौर और वज़ीराबाद DHQ अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है। उसके अलावा आज कारकुन जो है मुश्तल थे और आज टायरों को आग लगाकर GT रोड, रावलपिंडी और लाहौर जो है वो मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। इस वक्त कारकुनान ठीक है, बहुत शुक्रिया हाफिज इरफान भाई हमारे साथ मौजूद थे। हमारे रिपोर्टर हैं गुजरावाला से रिपोर्ट कर रहे थे। इस्लामाबाद की सूरत हाल जानते हैं, नासिर भट्ट हमें ज्वाइन कर रहे हैं, हमारे रिपोर्टर हैं वहाँ पर मौजूद हैं फैजाबाद में। नासिर, हमने जो भी तक इन्फॉर्मेशन गैदर की है वो ये कह रही है कि वहाँ पे मुजाहिरों का सिलसिला जारी है, आप ग्राउंड पर मौजूद हैं, क्या चल रहा है, लेटेस्ट सिचुएशन क्या है फैजाबाद में? नाज़रीन, इस वक्त मैं फैज़ाबाद के मुकाम पे मौजूद हूँ। ये वो शहरी हैं, मेरे साथ ये शहरी मौजूद हैं जो कि फुटपाथ से जो ईंटें हैं वो उतार रहे हैं और बच्चों को दे रहे हैं ताकि वो पथराव कर सके पुलिस पे। भाई क्या नाम है आपका? आरिफ जी। आरिफ, क्या कर रहे हो ये? यार ये जी ये ऐसा काम है ना, उधर पुलिस नहीं है। अच्छा। खतरा है उसके साथ। अच्छा। ये तो बच्चे जानता नहीं है, वालिदैन इसका लगा होगा,
मिसाल तो के बच्चों को आप उतार उतार के दे रहे हो नहीं ईंटें? नहीं, ये उतारने नहीं है, ये उसकी हिफाजत के लिए है। बच्चों की हिफाजत के लिए? हाँ, जो जब टाइम को पुलिस आएगा वो डर की वजह से मार ले और भाग जाए उधर से। अच्छा, तो पुलिस ने मारा है बच्चों को अब तक? नहीं, अलहुसैन का खतरा है, वो आंसू गैस खतरा का- कैसे? आंसू गैस उन्होंने अभी तक शेलिंग की है? नहीं, शिलिंग का खतरा है, वो आगे आगे कदम बढ़ा रहा है, तब बेशकाना। अच्छा, तो आप बच्चों को ये दे रहे हो, किसी को लग जाए तो जख्मी हो जाए तो कौन जिम्मेदार है? पता नहीं लगता है, लेडो के साथ मड़ बढ़ कर रहा है। यहाँ पर कारकुनान हैं, उनकी जानिब से पथराव किया जा रहा है और इनका यही मौक़िफ़ है कि जी अपने लीडर के ये कहने पे ये सब कुछ कर रहे हैं। दूसरी जानिब से भी पथराव है जो किया जा रहा है और हालात यहाँ पर कशीदा, कुछ लोग रोकने की कोशिश भी कर रहे हैं बच्चों को। पीटीआई वाला हमारा दिल जख्मी है और जख्मी से करो पत्थर से मारो। आप देखिए जी, दोनों अतराफ से जो पथराव है उसका सिलसिला शुरू हो चुका है। हाल जो आंसू गैस है उसका सिलसिला तो शुरू नहीं किया गया, लेकिन वापस कारकुनान पर पथराव किए जा रहे हैं। हालात खासे कशीदा हैं और आप देख सकते हैं जी, कारकुनान यहाँ पर आग जला के बैठे हुए हैं। इधर कारकुनान मौजूद हैं। पथराव जो है वो किया जा रहा है इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से भी और खासा हम देख रहे हैं कि इस्लामाबाद पुलिस के अहलकार भी आगे आ गए हैं और यहाँ पर कशीदा सूरत हाल है। कारकुनान को वापस पिंडी की जानिब धकेलने की कोशिश की जा रही है और अभी हम पिंडी की हदूद में दाखिल हो चुके हैं। ये हालात आपके सामने हैं, यहाँ पर आग भी जलाई गई है। मेरे साथ एक और शहरी मौजूद होंगे, कारकुन मौजूद होंगे। भाई, ये पथराव हो रहा है, बड़ी कशीदा सूरत हाल ही बन गई। ये पथराव हमारी तरफ से नहीं हुआ, ये पुलिस वाले आपके सामने हैं, देख लें कि पथराव कर रहे हैं। हमारी तरफ से कोई पथराव नहीं, हम पुरअमन प्रोटेस्ट करने वाले लोग हैं। ये बात आया है दुनिया पर, हम फूल भी हैं, तलवार भी हैं, या बज़ में जहाँ को महकाएंगे या खून में नहा के दम लेंगे। अगर इनकी ये भूल है कि हमारे लीडर के साथ ये ऐसा करके और आगे से फिर दुबाने की कोशिश करेंगे, तो हमारे पास अवाम बहुत है, हमने उनको पुरअमन रखा हुआ है अभी तक। अगर ये आगे से इस तरह करेंगे तो यहाँ पे कोई रोड, कोई चौक चौराहा सब बंद हो जाएंगे। हमारे लीडर को, उम्मत मुस्लिमा का लीडर को, अगर ये इस तरह की साजिश है, ये अगर उसको ये चीज़ें एक्सपेक्टेड थी, तमाम लोगों को पता है, वो भी तैयार थे। खान साहब ने उसके बावजूद, गोली लगने के बावजूद, अपने तमाम जितने भी कारकुनान हैं उनको हाथ हिला के आराम से जो है वो चले गए। मगर अगर ये ऐसा हुआ तो बात फिर उधर ही जाएगी, खूनी इनकलाब की तरफ जाएगी और इसके लिए तमाम नौजवान तैयार हैं। खूनी इनकलाब की जी इधर बातें हो रही हैं, क्या कहते हैं ये जो सारा पूरे मुल्क में एहतजाज हो रहा है, आज जो हुआ, कितना गमो गुस्सा है? इंतहा का गमो गुस्सा है। मैं कह रहा हूँ अल्लाह माफ़ करे, बात तो अच्छी नहीं है। हम इतने माँ बाप जो हमारे इस दुनिया से चले गए हैं, इतना दुख नहीं होगा जितना इमरान खान साहब को गोली। नासिर भाई, आप वहाँ पे अपना ख्याल भी रखिए, ज़ाहिर है वहाँ पे हालात अच्छे नहीं हैं। आप रिपोर्ट करे तो मैं फैज़ाबाद में मौजूद हैं आप, और शुक्रिया आपका। ब्रिगेडियर साहब, महमूद शाह साहब, सर मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा। दो चीज़ें हैं इस वक्त जिस हवाले से सूरत हाल थोड़ी सी गड़बड़ है। एक तो जो कुछ सड़कों पे हो रहा है, जिस तरह मुजाहरे हो रहे हैं और सिक्योरिटी के बहुत सारे मामला, खदशात जो है मुजाहरे से जुड़े हुए हैं। दूसरा, इस वक्त जो बंदा या मुबैना हमलावर या जो जिसने अटैक किया, उसका एक वीडियो बयान सामने आया। अब वो कब आया, कितनी जल्दी आया, वो क्या कह रहा है, क्यों कह रहा है, और वहाँ पे बाकियों की लीडरशिप क्या कह रही है, और आपकी स्टडी एक्सपीरियंस, क्योंकि आप ज़ाहिर है एक मिलिट्री मैन रह चुके हैं, क्या लगता है आपको कि सर ये ऐसे ही हुआ जैसे बयान किया जा रहा है या कुछ और है? जी ब्रिगेडियर साहब, मुझे सुन पा रहे हैं? ब्रिगेडियर महमूद साहब, आप सब मुझे सुन पा रहे हैं? ब्रिगेडियर महमूद शाह साहब से हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ है, उनको दोबारा राब्ता करने की कोशिश करते हैं। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब, जो कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं, आज उनके ऊपर एक असैसिनेशन अटेम्प्ट हुआ है और वो वजीराबाद के अंदर अटेम्प्ट हुआ है। जिस जगह पर उनके ऊपर ये असैसिनेशन अटेम्प्ट किया गया, वहां से कुछ ही दूरी, यानी कुछ ही आगे जाकर कंटेनर पर उन्होंने लोगों से, अपने कारकुनान से, शुरका से खिताब भी करना था, लेकिन उससे पहले ही उनके ऊपर हमला हो गया। और जब उनके ऊपर हमला हुआ तो उसको रोकने के लिए एक शख्स वहां पर मौजूद था, जिस शख्स ने उस हमला आवर पर झपटा और उसको फिल्म भी उसकी बन गई, वीडियो बन गई, और वो जब मंजर आम पर आई तो फौरन ये चीज रियलाइज हुई, सबने इस चीज से मुत्तफिक हुए और कहा कि इस हमला आवर पर झपटने वाले शख्स की वजह से
عمران خان صاحب جو ہے وہ بچ گئے ہیں یا ان کے ساتھ باقی لوگ بچ گئے ہیں، کیونکہ اس کی جو فائر تھی اس میں اس کی ڈائریکشن بدل گئی. اور خیر اس شخص نے بعد میں آ کے میڈیا سے بھی بات چیت کی، اس کے بیانات کی جو ہے وہ ہم نے سنے. یقینی طور پر اس نے ایک بہت جرأت مندانہ کام کیا، بڑا دلیر کام کیا، اور آج بہت ساری زندگیاں جو ہیں یہی طور پہ اس کی اس کوشش یا کاوش کی وجہ سے جو ہے وہ بچ گئی ہیں. لیکن لوگ پوری طرح زخمی ہیں. سوالات بہت سارے اٹھائے جا رہے ہیں، اور جو سوالات اٹھائے جا رہے ہیں ان میں سب سے بڑا سوال یہ اٹھایا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کی جانب سے، جو کہ ٹاپ کلاس کی لیڈرشپ ہے، اس کی جانب سے یہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ یہ قطعی طور پہ انفرادی فیل یا شخص کا فیل نہیں تھا، جیسا کہ وہ اپنے ویڈیو میسج کے اندر کہہ رہا ہے، جبکہ یہ فیل جو ہے وہ منظم پلان کے تحت ہوا. اور اس پلان کا مقصد جو ہے وہ عمران خان صاحب کی اسیسینیشن ہے. عمران خان صاحب نے اس حوالے سے 3 عدد نام بھی دیے، جس میں انہوں نے ایک نام جو ہے وہ پرائم منسٹر آف پاکستان کا دیا، ایک انہوں نے وزیر داخلہ کا دیا، اور ایک انہوں نے فوجی افسر کا جو ہے وہ نام دیا. انہوں نے کہا کہ میری جو اسیسینیشن اٹیمپٹ ہے یا جو یہ جو کچھ ہوا ہے اس کے پیچھے یہ لوگ جو ہے وہ کار فرما ہے. یہ ساری صورتحال کس جانب پڑ رہی ہے؟ کچھ عمران خان صاحب کی ویڈیو کی بھی بات ہو رہی ہے کہ جنہوں نے کوئی ویڈیو پیغام ریکارڈ کرایا ہوا ہے، اور اگر خدا نخواستہ کل کو ان کی جان کو کوئی نقصان پہنچتا ہے تو عمران خان صاحب وہ ویڈیو پیغام جو ہے اپنے پلان کے مطابق نشر کر دیں گے، اس کے اندر وہ تمام نام اور راز ہوں گے. بہرحال اس حوالے سے مزید بات کرتے ہیں. ہمیں چودھری یعقوب صاحب جوائن کر رہے ہیں، فارمر انسپیکٹر جنرل آف پولیس ہیں، پروٹیسان میں بھی سرو کر چکے ہیں. ویلکم ٹو دی شو سر. سر جو حملہ آور ہے اس کا دیا گیا بیان اور وہاں سے آنے والی جتنی انفارمیشن ہے، کیونکہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایک نہیں جگہ سے حملہ ہوا، 2 جگہوں سے حملہ ہوا، کچھ کہتے ہیں سنائپر بھی تھی اس کے اندر. آپ بینگ این ایکسپرٹ آن آل دیز میٹرز، آپ کی کیا ایکسپیرینس کیا کہتا ہے سر؟ یہ حملہ ایک شخص نے کیا ایسے ہوا یا ملٹیپل جگہوں سے ہوا؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ ملٹیپل جگہوں سے یہ اٹیک ہوا ہے، اور یہ جو بلٹ کے نشان ہیں جو کنٹینر کے اوپر، وہ بلٹ کے نشان اس کی جو یہ پسٹل ہے اس کے نشان نہیں ہے، یہ ایس ایم جی کے نشان ہے، یہ آٹومیٹک ویپن کے نشان ہے، اور ایک برسٹ ہے جو لگا ہے وہاں پہ، اور وہ نیچے سے نہیں لگ رہا. یہ جو موقع کے اوپر جو انویسٹیگیٹنگ آفیسرز ہے وہ دیکھیں گے کہ ان کا اینگل کس قسم کا ہے، کہاں سے وہ آیا، لیکن موسٹ پرابلی ایسے لگ رہا ہے کہ وہ اسی لیول کے اوپر فائر کیا گیا ہے، یعنی کسی چھت کے اوپر یا کسی اونچی جگہ سے کھڑے ہو کے فائر کیا گیا، اور کسی آٹومیٹک ویپن سے وہ فائر کیا گیا ہے. اور یہ ڈائیورشن ہو سکتی ہے، اس کو بالکل مجھے ایسی لگ رہا ہے جس طرح محترمہ بے نظیر کا انسیڈنٹ تھا کہ ایک پہلے بلاسٹ ہوا اور اس کے بعد ایک بندے نے پسٹل سے فائر کیا، اور اس کے بعد وہ سارا بدقسمتی سے جو اس کی ڈیتھ ہو گئی. اسی طرح سے یہ لگ رہا تھا کہ ایفرٹ یہی تھی، اس کو اسی قسم کا ایک پلان انہوں نے تیار کیا ہوا تھا کہ یہ ایک سے زیادہ جگہوں سے اوپر اس کو اٹیک کیا جائے، اور وہ خوش قسمتی سے بچت ہو گئی. اور وہ کیونکہ وہ فائر جو ہیں وہ جو اونچی والی جگہ کے اوپر نہیں لگ بھی سکتے تھے، اور عین ممکن ہے اس موقع کے اوپر کوئی ٹھیک طریقے سے فائرنگ نہیں ہو سکی، اور پھر وہ وہاں سے بھاگ گیا، میں سمجھتا ہوں. اچھا سر، اب یہ بتائیے گا کہ بینگ این ایکسپرٹ، اب جو وہ شخص ویڈیو بیان دے رہا ہے، آپ نے ماشاءاللہ بڑے ہائی لیول پہ سرو کیا پولیس سروس کے اندر، ایک تو یہ بتائیں کہ اتنا ہائی لیول کا معاملہ، اتنا سینسیٹیو میٹر اور اتنی اہم شخصیت کے اوپر حملہ، ایک تو پولیس والے اس سے بیان ریکارڈ کر رہے ہیں اور وہ فون کے اوپر ریکارڈ کر رہے ہیں. پہلے تو یہ بتائیں کہ یہ وائرل ہو جاتا ہے، اور اتنا زیادہ وائرل ہو جاتا ہے، ظاہر وہ اس پہ آئے گا تو لوگ اس پہ بات کریں گے، لیکن پولیس اتنی جلدی وائرل ہونے دیتی چیزوں کو. ایک سوال تو یہ، اور دوسرا یہ کہ جس طرح اس کے اندر بیان دے رہا ہے اور جتنی فراوانی سے وہ باتیں کر رہا ہے، لوگ اس کے اوپر بھی سوال اٹھا رہے ہیں کہ اس کو رٹا رٹایا سارا تھا، وہ سارا بھول رہا ہے. آپ کی ریڈنگ کیا، آبزرویشن کیا؟ میرا اپنا خیال ہے یہ مینج ہے سارا، دس از آل مینج. این ممکن ہے کہ اس میں پولیس آفیسرز کسی کا کوئی اس میں بدنیتی نہ ہو، لیکن کسی نے مینج کروایا ہے. یہ کوئی ٹیلی فون کر کے اس کو یہ ترغیب دے دی گئی ہے، کوئی طریقے سے کروا دیا گیا، ضروری تو نہیں وہ اپنا آئیڈینٹی بتائیں گے، کسی طریقے سے یہ مینج لگ رہا ہے، بیکاز اس کے بیان سے 1-2 چیزیں ثابت کرنے کی کوشش کی گئی. یہ اکیلے آدمی نے کیا ہے جو کہ غلط ہے، جو درست نہیں ہے. اور دوسرا یہ کہ اس نے کہا کہ یہ لوگوں کو گمراہ کر رہا تھا عمران خان. تو مطلب یہ ہے کہ یہ کہنے کی کوشش کی گئی ہے کہ یہ کوئی پلانڈ نہیں ہے، ایک انڈیویجول کا فیل ہے
اور اس انڈیویجول نے اپنے طور پر سوچا کہ عمران خان کی جو پولیٹیکل فلسفی ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، وہ خراب کر رہی ہے وغیرہ وغیرہ، اور وہ اس کی کوئی مذہبی وجوہات ہیں یا کوئی بھی وجوہات ہیں یا کوئی مورل وجوہات ہیں، وہ کیس ایسا بنانے کی کوشش کی گئی ہے کہ کوئی مورل وجوہات کے اوپر ایک انڈیویجول نے یہ فیصلہ کیا۔ پہلے وہ کہتا ہے کہ جی میں نے یکدم فیصلہ کیا، پھر کہتا ہے جس دن سے یہ وہاں سے چلا ہوا ہے لاہور سے، تب سے میں ساتھ چل رہا ہوں۔ یعنی یہ ایک غریب آدمی وہاں سے چلا ہوا، غریب آدمی، اتنی کیا مصیبت پڑی ہے لوگوں کے پاس تو آج کل روزگار کے لیے، اس قسم کے آدمی کے پاس تو دن کے دہاڑی کمانے کے پیسے نہیں ہیں، وہ یہ کام کرے گا۔ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ٹوٹلی پلانڈ ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اب یہ انویسٹیگیشن کا معاملہ ہے اور انویسٹیگیشن ہوگی تو پتہ چلے گا کہ اینگل کیا ہے، جہاں سے فائر آیا ہے اور کس ویپن کا فائر ہے، وہ بلٹس بھی مل گئی ہیں اور وہاں سے وہ نشانات بھی ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جنہوں نے یہ ایکٹ کیا ہے یا کروایا ہے وہ بالکل انہوں نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ عمران خان کو زندہ نہیں ہم نے چھوڑنا۔ چودھری یعقوب صاحب سر یہ فرمائیے گا، بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی پنجاب کے اندر چونکہ پنجاب پولیس ہے اور پنجاب پولیس ہی کرتا کرتا ہے بہت سارے معاملات کی، تو یہ فرمائیے کہ پنجاب پولیس کی کوئی ممکنہ یا پاسبل کوئی ہو سکتی ہے اس میں انوالومنٹ کہ پنجاب پولیس کی طرف سے کوئی بندہ ہیلپ آؤٹ کر سکتا ہے؟ انفرادی طور پہ میں بات کر رہا ہوں کیونکہ لوگ ریز کر رہے ہیں، آپ رکھتے نہیں ایسا نہیں ہے، ایسے آپریشن مینج ہو جاتے ہیں۔ آپ کا مطلب ہے کہ پولیس کو استعمال کیا گیا ہو اس کام کے لیے؟ پولیس کے کسی شخص کو استعمال کیا گیا ہو یا زیادہ لوگوں کو استعمال کیا گیا ہو؟ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جب پولیس ہی یہاں پر موجود ہے تو یہ پولیس کی مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتا اگر اسی طرح کا آپریشن ہے جس طرح کہا جا رہا ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ امریکہ کے پریزیڈنٹ کینیڈی کا قتل ہو گیا تھا، وہاں پہ جو ان کی سیکرٹ سروس ہے وہ بہت زیادہ پروفیشنل فورس ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یعنی ایک کسی گھر کے اندر سے جو ایک اس ایریا سے گزر رہے تھے تو وہاں ارد گرد مکانات ہیں اور کوئی کسی گھر کے اندر کوئی بندہ بیٹھا ہوا ہے اور وہاں سے اس ہائٹ کے اوپر سے کسی نے فائر کیا ہو۔ اب پولیس کے لیے یہ پاسبل تو نہیں ہے کہ تمام لوگ جو روٹ کے اوپر ہیں ان کے گھروں کو پہلے تلاشی لیں کہ عمران خان، یہ ایسی بات نہیں ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ سیکیورٹی بڑا مشکل کام ہے کہ آپ ارد گرد تو آپ ایک پروٹیکشن یونٹ کر سکتے ہیں، کلوز پروٹیکشن یونٹ، مگر وہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک اس جگہ سے تمام گھروں کے اوپر تلاشی لیں اور کوئی کچھ نہ ہو۔ اس لیے اس قسم کے واقعے کو روکنا ذرا مشکل کام ہو جاتا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ کسی پولیس والے کو اس کام کے لیے استعمال کیا گیا ہو، میں نہیں سمجھتا کہ unless somebody is a criminal، وہ کرمنل پولیس کے اندر بھی ہو سکتا ہے، وہ کرمنل کسی فورس کے اندر بھی ہو سکتا ہے، وہ کرمنل پبلک کے اندر بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے میں یہ تو اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ باقی رہی یہ بات کہ انویسٹیگیشن کا معاملہ ہے، پولیس کس حد تک اس کو پروفیشنلی ٹھیک طریقے سے اس کو دیکھتی ہے، اس کو نکلنا چاہیے اس کیس کو، کیونکہ یہ ایک بہت بڑی سازش ہے اس ملک کے خلاف۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کے اندر جو سینئر لیڈرشپ قائد ملت یعنی لیاقت علی خان مارے گئے تھے، بینظیر بھٹو محترمہ ماری گئیں، اور اب اس کے اوپر اگر عمران خان کے اوپر یہ اٹیمپٹ ہوئی ہے، اللہ کرے اس کو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ کوشچن از یہ کہ یہ ایک اس ملک کے اندر ایک بہت خراب قسم کی روش پڑ گئی ہے اور پالیٹکس کے اندر اور ڈیموکریسی کے اندر اس قسم کی صورتحال نہیں ہونی چاہیے۔ اچھا یہ بتائیں سر کہ اس سب اسنا میں بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے، سوشل میڈیا پہ ڈبیٹ چل رہی ہیں، آپ جس طرح فرما رہے ہیں کہ یہ ایک پلان طریقے سے سارا کیا گیا۔ اب اگر یہ پلان طریقے سے اتنا منظم ایک آپریشن اس کو کہیں گے یا جو ایک ایکٹیویٹی یا کاروائی کی گئی ہے، تو یہ کس سٹیچر یا کس لیول یا کس اسکیل کے اوپر آپ کے خیال سے، میں ٹیکنیکل جاننا چاہ رہا ہوں کہ اس کو پلان کیا گیا ہوگا؟ آئی مین جس کسی نے بھی اس کو پلان کیا ہے اس کی پلاننگ مطلب کیا بہت ہائیسٹ اسکیل سے ہوگی یا یہ گراس روٹ لیول پہ کسی کو کہہ کے کرائے بھاڑے کے جو قاتل ہوتے ہیں ان سے بھی کرائی جا سکتی ہے؟ یہ میں کچھ کہہ نہیں سکتا ایگزیکٹلی، بیکاز ابھی انویسٹیگیشن کا معاملہ ہے۔ انویسٹیگیشن میں جب چیزیں کلیئر ہوں گی تو بہت ساری چیزوں کا پتہ چلے گا، بیکاز لیکن عمران خان اور اس کا پروسیشن کا آنا اور اس قسم کا انوائرمنٹ، میں سمجھتا ہوں کہ اٹ مسٹ بی ویری ویل پلانڈ، اس کے بغیر یہ بات نہیں ہوگی۔ اٹ مسٹ بی ویری ویل پلانڈ۔
وہ ان کا پلان کامیاب نہیں ہوا. اللہ تعالیٰ کی ایک اپنی مشیت ہے, اللہ تعالیٰ کے اپنے فیصلے ہیں, بہت ساری ایفرٹس ہوتی ہیں لیکن وہ کامیاب نہیں ہوتی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ویری ویل پلان تھا. ٹھیک ہے. اچھا اب یہ بتائیں کہ اس کے بعد جو صورتحال ہے, مختلف شہروں سے خبریں آ رہی ہیں, ہمارے رپورٹر بھی تھوڑے دیر پہلے رپورٹ کر رہے تھے, مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے. اب نفری کتنی موجود ہے آن این ایوریج پروونسز کے پاس کہ وہ اگر کوئی صورتحال گڑبڑ ہوتی ہے تو وہ لوگوں کو ہینڈل کر سکیں گے؟ کیونکہ میری انفارمیشن یہ ہے کہ لگ بھگ 12 سے 14 ہزار کے قریب اہلکار اسلام آباد میں موجود ہیں, لیکن اب پروٹیسٹ کا سلسلہ جو ہے مختلف شہروں کے اندر بھی شروع ہو چکا ہے. سو از پولیس ریڈی اینڈ از سفیشینٹ ٹو ہینڈل اف تھنگز گو ان اے رانگ ڈائریکشن؟ دیکھیں, جہاں تک تو یہ واقعہ پنجاب کے اندر ہوا ہے یا باقی اگر کے پی کی بھی بات کر لی جائے تو دونوں جگہوں پر عمران خان کی کولیشن, یہاں پہ کولیشن گورنمنٹ ہے, وہاں پہ ان کی اپنی گورنمنٹ ہے پی ٹی آئی کی. تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا لا اینڈ آرڈر کا ایشو اتنا سیریس ہوگا کہ پولیس اس کو ہینڈل نہ کر سکے, بیکاز یہ کوئی پولیس کے ساتھ ان کی جنگ تو نہیں ہو رہی, اور وہ لوگ ڈیمانسٹریٹ یا وہ ایک ریزنٹمنٹ ہے, ایک غصہ ہے جس کو وہ نکال رہے ہیں. تو باقی رہی بات کہ اسلام آباد کے اندر بھی میں نہیں سمجھتا کہ کچھ زیادہ اس قسم کی صورت اس لیے ہوگی کہ یا تو وہاں پہ جلوس جائے اور وہاں پہ کوئی اس قسم کی سچویشن ہو. جب تک لیڈرشپ جا کے خود اس سچویشن کو خود کریٹ یا وہ ڈیولپ نہیں ہوتی, میں سمجھتا ہوں سچویشن یہ ہینڈل ہو جائے گی لا اینڈ آرڈر کی. لوگوں کا غصہ, ان کی ریزنٹمنٹ وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. چودھری یعقوب صاحب نے ہمیں جوائن کیا تھا, فارمر انسپیکٹر جنرل آف پولیس سے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے, آپ کو حالات حاضرہ سے ہی آگاہ رکھیں گے. اب تک اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.